سبحان اللہ سبحان اللہ. نظر ہو جس پر آپ کی اس کا پوچھنا ہے کہ آپ کی نظر خدا کی نظر غریب. یہ ہمارے بھائی ابھی راٹور جی کی طرف سے پانچویں بار دیکھ بنائی جا رہی ہے اجمیر شریف میں, اور ان کی طرف سے غریب نواز قبول کریں. دیکھ کا نظانہ, دیکھ کا تحفہ دربار میں, اور پانچویں بار انہوں نے بنائی ہے ابھی راٹور جی اور ان کی فیملی کی طرف سے. اللہ پاک انہیں خوش رکھے, تندرستی سلامتی عطا فرمائے, ان کی دلی تمنا اور روزگار میں زیادہ ترقی عطا فرمائے. امین ثم امین. اور جس کسی بھائی کو بھی دیکھ بنوانی ہو یا معلوم کرنا ہو کہ کیسے بنتی کیا طریقہ ہے, تو وہ ہمیں کال کر سکتے ہیں, انشاءاللہ ان کو اچھے طریقے سے بتایا جائے گا کہ کیسے بنائی جاتی ہے دیکھ. کرم فرمائیے غریب نواز, سب کے لیے دعا کرتے ہیں دربار. مولا غریب نواز آپ کی حاضری قبول اور مقبول فرمائے, آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, آپ کو اور آپ کی فیملی ممبرز کو صحت یابی تندرستی عطا فرمائے, ہر بیماری بلا آفات سے محفوظ رکھے, اور آپ کو کامیابی اور خوشیوں کے ساتھ اپنے چوکھٹ اپنے در دولت پہ بلائے. امین ثم امین. کرم فرمائیے غریب نواز, رحم فرمائیے, مشکل آسان کر دیجیے. کرم رحم سب کے لیے دعا کرتے ہیں دربار میں, مشکل آسان کر. تیرا دیار ہے دارالسلام یا خواجہ, سجل لیا ہے نئی صبح و شام یا خواجہ, نہ فکر میں نہ غم جام تیرے مستوں کو, تیری نگاہ سے چلتا ہے کام یا خواجہ. چراغ چشت شاہ علیا غریب نواز, باہر انجمن مصطفیٰ غریب نواز, سنو سنو میرے حاجت روا غریب نواز, میں دے رہا ہوں صدا پہ صدا غریب نواز, کر دو کرم مرشد محترم, آپ کو بھیجا گیا ہے کرم کے لیے. کرم فرمائیے غریب نواز, مشکل آسان کر. جو بھی ہمارے ہندو مسلم بھائی سے عیسائی دربار کی دیکھ بنانا چاہتے ہیں ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. سب کے لیے دعا کرتے ہیں دربار میں, سب کی پریشانی تکلیف دور ہو, سب کی مشکل آسان کر دیجیے غریب نواز. آپ کا صدقہ آپ کا اتارا از غیب سے عطا فرمائے, کرم فرمائے. بغیر دابے بلا افتادہ کشتی, ضعیفان شکستارت پشتی, بحق کے خواجہ عثمان ہارون, مدد کل یا معین الدین چشتی, مدد کل یا معین الدین چشتی, مدد کل یا معین الدین چشتی. کرم فرمائیے غریب نواز, رحم فرمائے. امین ثم امین. حاجی صاحب بھائی صاحب کے ہاتھ سے لگوا اندر, بس بس یہیں سے دے دو, زیادہ اندر نہیں جا پاؤ گے. ایک منٹ رکو, لو فوٹو لے رہا علی نواز میاں, لے لو ادھر دیکھو, ہاتھ دو میرے.